سرائی کی زبان میں من کا بدمولا علی. او پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا. او سارے مل کے لا, او سارے سنا, او نارا علی دا, پڑھنا قصیدہ. بال کہتے ہیں بچے کو, بال کہتے ہیں, یہ سرائی کی زبان میں بال کہتے ہیں بچے کو, اولاد کو. شاعر لکھتے ہیں کہ ایک عام بال ایک خاص بال, وہ جڑا خاص بال زہرا دلال. اے تو سبحان اللہ, زغرا دلال اونے زیتے چڑھ کے او قرآن سناوے, نے زیتے چڑھ کے قرآن سناوے, نے زیتے چڑھ کے قرآن سناوے. او سب نو پڑھایا, او سب نو پڑھایا, او کلمہ نبی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ.